बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मफ़कूरा पेशावर से हम मुखातिब हैं आपसे। सबसे पहले तो मैं इदारा मफ़कूरा का मशकूर हूँ कि उन्होंने हमें अपने कौम से मुखातिब होने के लिए ये मौका फ़राहम किया। उसके बाद मैं इंट्रोडक्शन करना चाहता हूँ। साहिबजादा मसूद अहमद गुजर साहब हैं, गोल्डा शरीफ के दरबार से मुंसलिक हैं। आगे जो है जनाब इसाक सीमाब साहब हैं जो गुजर कौम के मारूफ एक्टिविस्ट हैं, और आगे जो है जो काजी मोहम्मद अलम साहब हैं जिनका ताल्लुक हाई कोर्ट से है, और मुझे तो आप जानते ही होंगे गुल रहमान हमदर्द। बात ये करनी थी कि पाकिस्तान में मुर्दमशुमारी का जो फॉर्म आया है नेहा कंप्यूटराइज, तो उसमें 15 ज़बानें शामिल हैं, लेकिन गुजरी ज़बान को नज़रअंदाज किया गया है। हालांकि गुजरी ज़बान से कम तादाद में जो ज़बानें बोली जाती हैं उन ज़बानों को शामिल किया गया है। हमारा उन ज़बानों पर कोई इतराज़ नहीं है कि उनको क्यों शामिल किया गया है, लेकिन हमारा इतराज़ यह है कि गुजर कौम जो कश्मीर में है, जो पंजाब में है, जो सिंध में है, जो बलूचिस्तान में है, जो गिलगित में है, जो पुख्तनख्वा में है, और जो हिंदुस्तान में है, हिंदुस्तानी गुजरात से शुरू होकर एक कौम कश्मीर से होते हुए पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, गिलगित, पुख्तनख्वा से आकर गबराल तक, और फिर अफगानिस्तान में भी है, दीगर मुल्कों में भी है। तो इतनी बड़ी कौम को मुर्दमशुमारी के जो फॉर्म है उसमें मादरी जबान के खाना है, उसमें इस कौम की जबान को नजरअंदाज किया गया है। इस हवाले से गुज़िश्ता 3 महीनों से हमने सोशल मीडिया पर भरपूर मुहिम चलाई। तमाम इलाकों के गुजर कौम ने और दीगर जबानें बोलने वालों ने हमारा भरपूर साथ दिया। मैं आज उन तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। वतन पार्टी के जनाब सिकंदर हयात शेरपो साहब ने हमारे साथ यकजहती का इजहार किया, हमें सपोर्ट किया, उनका शुक्रिया। अवामी नेशनल पार्टी से सरदार हुसैन बाबक साहब ने हमें सपोर्ट किया। सैयद जाफर शाह साहब साबिक MPA, उन्होंने हमें सपोर्ट किया। जमीयत उलमा से नईमा किश्वर साहिबा जो MNA हैं, उन्होंने हमें सपोर्ट किया। इन तमाम लोगों का शुक्रिया। साथ ही गावरी जबान से जनाब मोहम्मद जमान सागर साहब ने हमें सपोर्ट किया। तोरवाली जबान के एक्टिविस्ट जनाब जुबैर तोरवाली साहब ने हमें सपोर्ट किया। इस वीडियो के जरिए इन तमाम लोगों का हम शुक्रिया अदा करते हैं। बाकी जो बात है वो ये है कि 3 महीनों की स्ट्रगल के बाद हमने जो है एक मीटिंग का इनेकाद किया इस्लामाबाद में 4 दिसंबर को। समीना रियाज चौधरी साहिबा ने इसका इनेकाद किया। तो उधर जो है गुजर कौम के कायदीन और अमायदीन और एक्टिविस्ट जमा हुए। इस मीटिंग में ये सबसे पहले तो इस बात पर अफसोस का इजहार किया गया कि हमारे गुजर कौम के इतने MPAs और MNAs और सेनेटर्स मुख्तलिफ हुकूमतों में रहे हैं, उनके होते हुए हमारी जबान को मुर्दमशुमारी में, नादरा में, निसाबी तालीम में शामिल नहीं कराया जा सका। तो इस मीटिंग में शामिल लोगों ने, जिसमें कुछ ऑनलाइन लोग शामिल थे, 35 हज़रात ने मीटिंग में शिरकत की, और 25-30 के करीब जो है ऑनलाइन थे। तो 60-65 बनते हैं ऑनलाइन, मतलब सऊदी अरब से, दुबई से, कतर से, कुवैत से, बरतानिया से, ऑस्ट्रिया से, कनाडा से, ऑस्ट्रेलिया से, अमेरिका से, इस तरह जो है कराची से नहीं आ सकते थे तो उन्होंने शिरकत की। गिलगित से बाद लोगों ने ऑनलाइन शिरकत की, कश्मीर से बाद लोगों ने ऑनलाइन शिरकत की, तो जो नहीं आ सकते थे वो ऑनलाइन उन्होंने शिरकत की। तो इन लोगों ने इस बात पर दुख का इजहार किया कि हमारे जो सियासी कायदीन हैं उन्होंने इसके लिए कोई खास सरगर्मी नहीं दिखाई। साथ ही जो हमारे गुजर कौम की जो मुख्तलिफ तंजीमें हैं तो उनकी कारकिर्दगी पर भी जो दीगर शोबों में है, फलाही काम तो करते ही रहते हैं, वो तो ठीक है, लेकिन इस खास सरकारी रिकॉर्ड में गुजरी जबान के लिए जो स्ट्रगल है, इसके लिए हमारी तंजीमों ने भी गफलत का मुजाहिरा किया है। तो इस पर भी अफसोस का इजहार किया गया। उसके बाद एक कमेटी बनाई गई, गुजर एक्शन कमेटी, जिसमें तमाम तंजीमों के लोग शामिल होंगे, जो कि नादरा, मुर्दमशुमारी, निसाबी तालीम और इसी तरह के दीगर इश्यूज को लेकर अमली इक़दाम उठाएगी। के साथ ही उसके बाद हमने ये फैसला किया कि हम जो है मुर्दमशुमारी के बारे में पेशावर हाई कोर्ट में रिट पिटीशन दायर करेंगे। तो अल्लाह के फजल करम से आज हमने पेशावर हाई कोर्ट में रिट पिटीशन दायर कर दी है। चौधरी तनवीर गुजर एडवोकेट साहब सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट हैं, और वो इस्लामाबाद से खुसूसी तौर पर तशरीफ लाए थे। साहिबजादा मसूद अहमद गुजर साहब तशरीफ लाए थे, इसाक सीमाब साहब थे, काजी मोहम्मद आलम साहब थे, तो शाहबाज शाहीन साहब थे, आज कल कटाना साहब थे, साबिक कटाना साहब, अमजद साहब थे चारसदा से। तो कई लोग आए और हमने कल और आज मेहनत करके रिट पिटीशन दायर कर दी है कि अगले मरहले में हम एहतजाज भी कर रहे हैं इस्लामाबाद में, मुर्दमशुमारी के ऑफिस के सामने, नादरा के मरकजी ऑफिस के सामने, इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने। तो आपसे गुजारिश है कि उस एहतजाज में भी हमारे साथ शामिल हों और हमारा दस्तो बाजू बने। शाहिद अली खान यफ्ताली साहब हमारे वकील हैं, होंगे हाई कोर्ट में,
اور چودھری تنویر گجر صاحب ایڈوکیٹ جو ہیں سپریم کورٹ کے وکیل ہیں وہ بھی پیش ہوا کریں گے۔ آخر میں چاہتا ہوں کہ کیس جن 28 آدمیوں کے نام پر کیس داخل کیا گیا ہے، انہوں نے قربانی دی ہے، اسٹرگل کی ہے، تو ان کے نام بھی لیے جائیں۔ تو ان میں سے سب سے پہلے ہیں جمشید خان کٹانہ، بوستان خان کٹانہ کے بھتیجے ہیں۔ بوستان خان کٹانہ پختونخوا میں گجر قوم کے ایک بہت بڑے لیڈر گزرے ہیں، تو ان کے نام پر ہم نے کیس جو ہے میں پہلے نمبر پر وہ ہیں۔ اس کے بعد جو ہے ہم میں سے صاحبزادہ مسعود احمد گجر صاحب ہیں، اسحاق سیماب صاحب ہیں، قاضی محمد عالم صاحب ہیں، میں خود ہوں، اور ہمارے سوا جو شہباز خان شاہین صاحب ہیں، اسی طرح عمران احسان چودھری صاحب ہیں سیالکوٹ سے، کیس میں ان کا نام شامل ہے۔ بدری زمان صاحب ہیں مانسیرہ سے، ان کا نام کیس میں شامل ہے۔ شاہد الرحمان صاحب ہیں نیلم آزاد کشمیر سے۔ نور محمد گجر صاحب ہیں ہزارہ سے۔ محمد نعیم صاحب ہیں مظفر آباد آزاد کشمیر سے۔ جمعہ خان صاحب ہیں گلگت سے۔ اسی طرح ممتاز خان صاحب ہیں، ممتاز خان کسانہ لائیکوٹ سے۔ حضرت سعید صاحب ہیں جندرائی سے، کلکوٹ اپردیر سے حضرت سعید صاحب ہیں۔ زیارت خان صاحب ہیں سوات کبل سے۔ اسی طریقے سے امجد علی صاحب ہیں چارسدہ سے۔ محمد ظاہر صاحب ہیں، ظاہر ربانی صاحب ہیں پشمال سے، پشمال کالام سے۔ توصیف صاحب ہیں ایبٹ آباد سے۔ حاجی خیبر صاحب ہیں لائیکوٹ سے۔ علمزیب صاحب ہیں درال سے۔ فضل الرحمان صاحب ہیں سوات سے۔ اسی طریقے سے ثواب خان صاحب ہیں دیر سے۔ اسی طرح ملک زبیر کسانہ صاحب ہیں گبرال سے۔ اسی طرح پیر جان صاحب ہیں گورنئی سے۔ محمد عمران صاحب ہیں کراچی سے۔ یوسف زمان صاحب ہیں مردان سے۔ اور امیر سلطان گجر صاحب ہیں شانگلہ سے۔ اور ساتھ ہی مہر جان صاحب ہیں جو چودھری تنویر ایڈوکیٹ صاحب کے فرزند ہیں، وہ اسلام آباد سے۔ تو یہ نام ہے، ان لوگوں نے جو ہے کیس میں قربانی دی ہے اور ان لوگوں کے نام پر کیس داخل کیا گیا ہے۔ باقی حضرات کو بھی ہم شامل کرنا چاہتے ہیں، ہمارے ساتھ آن لائن تھے لیکن کچھ لوگوں کی موجودگی وہاں ضروری تھی، دستخط ضروری تھے، جس کی وجہ سے بہت سارے لوگ ایسے تھے جو بیرون ملک سے تھے یا کراچی وغیرہ سے تھے، وہ ہمارے ساتھ تھے اور ہم چاہتے تھے کہ ان کا نام شامل کریں، لیکن وکیل صاحب نے بتایا کہ ان کا نام شامل کریں گے، دستخط بھی کرنے پڑیں گے اور عدالت بلا بھی سکتی ہے، تو عدالت بلائیں گے وہ آ نہیں سکیں گے، تو اس سے آپ کا کیس کمزور ہوگا۔ تو ان تمام لوگوں سے میں معذرت کرتا ہوں جن کے نام شامل نہیں ہو سکے اور وہ ہمارے ساتھ تعاون کر رہے ہیں۔ ہم امید رکھتے ہیں کہ ان کا تعاون ہمارے ساتھ جاری رہے گا، اور نہ صرف مردم شماری کا مسئلہ بلکہ آگے ہم جا کر نصابی تعلیم والا جو مسئلہ ہے اس کو بھی اسی طرح کی ایک پٹیشن دائر کریں گے، نادرا والا بھی پٹیشن دائر کریں گے، اور اسی طرح گجر قوم کو درپیش دیگر اسی طرح کے جو مسائل ہوں گے، ہم یہ گجر ایکشن کمیٹی ہم جو بنی ہے اس پر ہم وقتاً فوقتاً جو ہے عملی اقدام کریں گے، عملی ایکشن لیں گے اور عدالتوں کا رخ کریں گے، سیاسی احتجاج کا راستہ بھی اپنائیں گے۔ ہمارے پاس یہی دو راستے ہیں اور یہ ان کو ہم اپنائیں گے۔ بہت بہت شکریہ، بہت بہت مہربانی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں ادارہ مفکورہ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے ہمیں یہ پلیٹ فارم مہیا کیا بات کرنے کے لیے۔ اس کے بعد سارے صورتحال گل رحمان ہمدرد صاحب نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ کچھ سوالات ہیں ریاستی اداروں سے، ریاست سے، وہ یہی ہے کہ اگر ادارہ مفکورہ ایک چیز کے لیے جدوجہد کر سکتی ہے، ایک چیز کے لیے تحریک چلا سکتی ہے، تو یہ موقع ادارہ مفکورہ کو ریاست دے رہی ہے اور ریاستی ادارے دے رہے ہیں۔ چاہیے تو یہ تھا کہ ریاستی ادارے ان چیزوں میں انصاف سے کام لیتی۔ گجری زبان، باقی جتنی زبانیں ہمارے خیبر پختونخوا کی یا پورے پاکستان کی یا انٹرنیشنل سطح پر جو بولی جاتی ہیں، ان سب کے لیے ریاستی اداروں کا ایک رول ہوتا ہے جو نہیں فالو کر رہے۔ ہماری گجری زبان کے لیے تحریک چلی کچھ عرصہ پہلے، اس پہ ہم الحمدللہ 4 دسمبر کو اسلام آباد میں ہم نے ایک میٹنگ بلائی، اس میٹنگ میں ہم شریک ہوئے۔ اس میں جیسے گل رحمان صاحب نے کہا کہ گجر قومی ایکشن کمیٹی اس میں بنائی گئی، پھر اسی کمیٹی نے فیصلہ کیا کہ ہم اسی بنیاد پر کہ ہم سے ریاستی جبر ہو رہا ہے، ظلم ہو رہا ہے، ہم اس چیز کو لے کر پشاور ہائی کورٹ جا رہے ہیں۔ آج الحمدللہ جیسے گل رحمان ہمدرد صاحب یہاں موجود ہے، اٹک سے ہمارے صاحبزادہ مسعود احمد گجر صاحب، کالام سے، بحرین سے قاضی محمد عالم صاحب، اسلام آباد سے
چودھری تنویر گجر ایڈوکیٹ صاحب سپریم کورٹ آف پاکستان سے یہاں خود بنفس نفیس تشریف لائے. باقی بھی بہت سارے حضرات یہاں موجود تھے. ہم نے آج کیس فائل کیا ہے. انشاءاللہ ہم پر امید ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں اس میں کامیابی دے. آخر میں ادارہ مفکورہ والوں کی جو جدوجہد چل رہی ہے چاہے وہ جس صورت میں بھی ہے, ہم انشاءاللہ گجر قوم کی طرف سے ہم انشاءاللہ اس جدوجہد کا حصہ بنیں گے اور اس جدوجہد میں انشاءاللہ ادارہ مفکورہ والوں کا ساتھ دیں گے. محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. آج جو دکھ اور درد کی کہانی میرے بھائیوں نے سنائی آپ کو, یہ حقیقتاً ملک پاکستان کے اندر جو کہ ہم پاکستان بنانے والوں کی اولاد میں شامل ہیں, ہمارے جد امجد اور ہمارے پیشوا میں سے چودھری رحمت علی گجر صاحب, جنہوں نے پاکستان میں پاکستان کا نام دیا, جنہوں نے پاکستان کا پرچم دیا, آج ان کی اولادوں کے ساتھ اسی ملک پاکستان کے اندر یہ زیادتی ہو رہی ہے کہ اس ملک پاکستان کے اندر تمام تر وہ جماعتیں, وہ مذاہب, وہ اس پاکستان کے اندر بسنے والے, ہم کسی پر تنقید کرنے نہیں آئے, ہم صرف اپنے حق کے لیے آئے ہیں کہ جس طریقے سے باقی لوگوں کو نصاب کے اندر شامل رکھا گیا, جس طریقے سے نادرا کے اندر شامل رکھا گیا اور باقی دیگر جتنے بھی معاملات ہیں ان کے اندر ہر قوم کو نمائندگی دی گئی, لیکن ہماری یہ کمزوری سمجھیں یا جس طرح بھی سمجھیں کہ ہم لوگوں نے بر وقت اپنا آواز بلند نہیں کیا اور اپنا حق نہیں مانگا. جب 15 نام باقی دیے جا سکتے ہیں تو ایک نام گجری زبان کا بھی دیا جا سکتا ہے, ایک خانہ اس کا بھی بن سکتا ہے, لیکن ہمیں اس سے محروم رکھا گیا. میں امید رکھتا ہوں اپنے ملک پاکستان کے تمام ان اداروں سے جو اس وقت ہمیں سن رہے ہوں گے, اور ان سے گزارش ہے کہ ہمارا نام اس میں شامل کیا جائے. اور جو ریٹ ہم نے کیا ہے, امید ہے اس ملک میں آئین اور قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے یہ ریٹ دائر کیا ہے کہ ہمیں اس ملک کے اندر رہنے کا, پورا شہری ہونے کا حق دیا جائے.